بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد. معزز ناظرین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں نور ٹی وی جدہ اور میں ہوں محمد عاقل. حسب معمول سوال واٹس ایپ پر آیا ہے، آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. آپ بھی اگر اپنا سوال آڈیو کے ذریعے یا ویڈیو کے ذریعے واٹس ایپ پر ہم تک بھیجنا چاہتے ہوں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر کو نوٹ فرما لیجئے اور اپنا سوال اپنے نام کے ساتھ اور کس شہر سے آپ رابطہ کر رہے ہیں ہمیں اس میں بیان کر کے بھیج دیجئے. سوال دراصل یہ ایک حدیث انہوں نے پیش کری اور اس حدیث کو میرے خیال سے یہ سمجھ نہیں پائے ہیں. میں آپ کی خدمت میں وہ حدیث انہوں نے اپنی آواز میں ریکارڈ کر کے بھیجی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جماعی شیطان کی طرف سے ہے، لہذا تم میں سے جب کسی شخص کو جماعی آئے تو وہ جہاں تک اس کو روک سکے اور روکیں. مسلم 7490 نمبر حدیث ہے. یہ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ جماعی کا کیا مطلب ہے؟ جماعی کا کیا مطلب ہے؟ سمجھ نہیں آ رہی ہے. جو حدیث بھائی نے پیش کی ہے وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. صحیح مسلم کی یہ روایت ہے، حدیث نمبر 7490. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جماعی شیطان کی طرف سے ہے، لہٰذا تم میں سے جب کسی شخص کو جماعی آئے تو وہ جہاں تک اس کو روک سکے روک لے. یہ جہاں تک اسے روک سکتا ہے روکے. اس حدیث کی شرح میں آپ کو تاکہ یہ جماعی کیا چیز ہے علم ہو جائے، آپ کی خدمت میں یہ ویڈیو میں پیش کروں گا. عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا حديث غريب وهو حديث عظيم في البخاري من حديث أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه، يقول عليه الصلاة والسلام: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث بیان کی جا رہی ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ رب العالمین جو چھینک آتی ہے اس کو تو پسند فرماتا ہے، لیکن تصاؤب کہتے ہیں جماعی آنے کو. جس طریقے سے آدمی اپنے منہ کھول کر سانس لیتا ہے، کرتا ہے نا بری طرح سے، اس کو تصاؤب عربی میں کہتے ہیں اور اردو میں اس کو جماعی کہتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العالمین اس کو ناپسند فرماتا ہے. فإذا عطس أحدكم فقال الحمد لله كان حق على كل من سمعه أن يقول لا يرحمكم الله. اگر کوئی شخص کسی کو چھینک آئے تو اسے یہ کہنا چاہیے الحمدللہ، اور اگر جو سنے اسے یہ کہنا چاہیے یرحمک اللہ. فإذا تثاءب أحدكم فليكظم ما استطاع، يعني يسكر فمه. اگر تثاءب احدکم اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ جماعی لیتے ہیں تو آپ کو اپنے ہونٹوں کو بند رکھنا چاہیے، اپنے منہ کو بند رکھنا چاہیے. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ آپ ہونٹ اس طریقے سے بند کر کے رکھیں، کھولیں نہیں. اور جب بعض مرتبہ تصاؤب کیا ہے؟ منہ کا کھولنا. آپ اگر منہ کھول بھی لیتے ہیں تب بھی اسے اپنے منہ سے اپنے ہاتھ سے ایسے بند کر لینا چاہیے تاکہ شیطان اس میں داخل نہیں ہو. اور حدیث میں آتا ہے کہ شیطان اسے دیکھ کر پسند کرتا ہے اور ہنستا ہے اس شکل کو دیکھ کر. تثاءب أحدكم فلا يقول ها فإن الشيطان يضحك منه. معنى هذا أن بعض الناس لما يتثاءب طلع أصوات، الشيطان يضحك منك، احذر. شیخ یہ فرما رہے ہیں کہ شیطان پسند کرتا ہے. شیطان تو جب آپ کرتے ہیں تو آپ کو دیکھ کر وہ مسکراتا ہے، اس کی خوشی کی انتہا نہیں رہتی. آپ کا حکم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو یہ حدیث بھیجی ہے صحیح مسلم کی حدیث 7490 کہ جہاں تک اس کو روک سکتا ہے روک لے سے.
في رواية قال عليه الصلاة والسلام فإن التثاؤب من الشيطان قال فإن التثاؤب من الشیطان، جیسے اس حدیث میں آیا ہے نا، یہ تو شیطان کی طرف سے جمائی لینا، اس طریقے سے کرنا، جمائی ہی اس کو کہا جاتا ہے اردو میں، اور عربی میں تثاؤب، تو اس کو ایسے روک لینا چاہیے ہاتھ بند کر کے. ابن بطال رحمه الله تعالى إضافة التثاؤب إلى الشيطان أن الشيطان يرضى بهذا الشيء ويريد هذا الشيء. اور شیخ فرما رہے ہیں کہ شیطان اس کو پسند کرتا ہے، اس لیے شیطان چاہتا ہے کہ آپ تصاوب یعنی جمائی لیں، آپ کو ایک ایسی راحت ملتی ہے، لیکن اللہ رب العالمین اس کو یکرہ التصاوب. باب الفائدة النبي عليه الصلاة والسلام لا يحتلم ولا يتثاءب، لأن الله عصم من هذه كما قال الإمام بن حجر رحمه الله تعالى، لأن الشيطان يضحك على شيء. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت میں ایک خاصیت یہ بیان کی جا رہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمائے نہیں لیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو محفوظ فرمایا، کیونکہ شیطان شکل بگڑ جاتی ہے اس کی. بعض مرتبہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا، جیسے ہم چھینک لیتے ہیں نا الحمدللہ کہا، اسی طریقے سے جب تصاوب یا جمائی لی جاتی ہے تو بہت سے لوگ کہتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، یا یہ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جمائی آنے پر کسی خاص ذکر کا ثبوت نہیں ملتا، بلکہ یہ حکم ضرور ہے کہ آپ اس کو روکیں، ہاتھ سے روک دیں یا اپنے منہ کو بند کر کے ایسے رکھیں. الرسول صلی اللہ علیہ وسلم من الشیطان، من الشیطان، بس الرسول ايش قال؟ ما قال تعوذ، قال اكتب فقط. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اس کے روکنے کا حکم دیا ہے، اس کو منہ کو بند کرنے کے لیے ہے، لیکن آپ اگر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا لا حول ولا قوت الا باللہ اس طرح کے کلمات پڑھنے کے عادی ہیں تو آج کے بعد ان کلمات کو چھوڑ دیجئے. ان کے پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن یہ سمجھنا کہ جب ہم جمائی لیں تو یہ کلمے پڑھنے سے ہمیں اجر ملے گا، یہ مسنون عمل ہے. نہیں، مسنون عمل یہ ہے کہ جب آپ کو چھینک آئے تو آپ کہیں الحمدللہ، اور سننے والا کہے یرحمک اللہ. یہ تو مسنون عمل ہے، اور اس کو اللہ رب العالمین پسند بھی فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس مسلم معاشرے کی اصلاح کرنے والا بنا دے، اور ہمیں اور آپ کو ایسی خوبصورت ویڈیوز جو آپ تک پہنچتی ہیں پلیز انہیں دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ ہم لوگوں کو مل کر ایجوکیٹ کر سکیں. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن بھی دبا دیجئے تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.